कल मैंने सुना कि असद कैसर साहब बड़े मोहतरम हैं मेरे लिए, बड़े अच्छे इंसान भी हैं, लेकिन कुछ अपनी हकायत पे गौर करें क्या कह रहे हैं। जिस NDU में जाने पर कि वो फ़ौज के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाला अदारा है, उसमें जाने पर कहा कि ये लोग जो वहाँ के हैं गद्दार हैं। तो मैंने ख़ुद उधर जब अपना NSW कोर्स किया था तो असद कैसर वहाँ पर लेक्चर देने के लिए आकर बैठे हुए थे, तो फिर ये तो गद्दार आज़म हुए, फिर इनसे बड़ा गद्दार कौन होगा। यानी जब आप जाकर कोई काम करें और आप फ़ौज से बातचीत करें तो आपके लिए तो वो कोशर हो, लेकिन अगर आप किसी को किसी तालीमी इदारे में भेज दें और वहाँ पर वो पढ़ने के लिए चला जाए तो आपको वहाँ पे कहते हैं कि जी वो उसकी ट्रेनिंग का प्रोसेस भी जो है वो गद्दार बन जाएगा। मैं समझने से कासिर हूँ कि ये इससे बड़ी मुनाफिकत, इससे बड़ी दोअमली क्या हो सकती है। पार्लियामेंट को मतरूक किया, सुप्रीम कोर्ट को तो किया, पार्लियामेंट के ऊपर हमला किया, और हर पॉलिटिकल पर्सन पे, मे बी दैट मियां नवाज शरीफ साहब केस, मे दैट बी हिज पार्टीज केस, मे दैट बी पीपल्स पार्टीज केस। आज मैं आपको ऑन ओथ ये बात कहने लगा। आप सब जानते हैं मेरी आदत नहीं है कि मैं अब बताऊं, मैं बिल्कुल काम करने वाला आदमी हूं, और उसी करते काम के दौरान मेरे एक साहब ने मेरे सामने बैठ के इनको फ़ोन किया, इमरान ख़ान को, वो भी आज ज़िंदा हैं। मैं बवजह आज नाम नहीं लूँगा, लेकिन मैं तनबीह करना चाहता हूँ। वो फ़ोन स्पीकर फ़ोन पे था। जब मैंने सुना तो उन्होंने कहा कि देखें हालात बहुत ख़राब हो गए हैं और अभी बेहतर है कि इसको आज यहाँ पे आपने 6 महीने बदतरीन सियासी इंतकाम, गैर ज़रूरी जेलें, आपने बेतहाशा लोगों के ऊपर झूठे मुकदमात, नैब के झूठे मुकदमात, शहजाद अकबर के उस सेल के ज़रिए आपने लोगों के कारोबारों के अंदर से चीज़ें निकाल कर, जो कि किसी सूरत भी जराइम नहीं है, लेकिन उनको कटहरों में खड़ा कर दिया है कि हिसाब दें, आपने तबाही उतार दी है। तो उसने कहा मैंने किसी की बात नहीं मानती, ये मैंने ख़ुद अपने कानों से सुना। आज मेरी सियासत ख़त्म हो जाएगी अगर मैं इनको छोड़ूं। तो अगर ये आपकी सियासत करने के ढब हैं कि आपने मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम लाना है, लोगों पर झूठे मुकदमे बनाने हैं। 141 वो लोग थे जो आपके पहले 6 माह के अंदर बिला जवाज़ जेलों में डाले गए। आपने लोगों के घर मसमार किए जाके कि ये मेरे सियासी मुखालिफ हैं। आपने उनको थानों में, FIA में, नैब में, हर उस टूल को आपने इतने बुरे तरीके से लोगों के ऊपर बाहर निकाल के फेंका। आपने तो उस वक़्त वो किया, तो मैं लग रहा था कि ये उस सियासत के ख़िलाफ़ भी एक खौफनाक साजिश है, जिसको करने के बाद लोगों के और सियासतदानों के दरमियान एक नफ़रत पैदा कर दी जाए, ताकि कोई इसके जो असरात हैं वो एक खौफनाक खाना जंगी की सूरत इख्तियार करें। बहुत हेट्रेड क्रिएट कर दिया, इतना शदीद हेट्रेड क्रिएट कर दिया कि मैं उसको बयान नहीं कर सकता। और वो इस हद तक चला गया था हेट्रेड कि जिसके नतीजे में आप आपस में बातचीत करने, यानी पॉलिटिक्स इज़ डायलॉग, तो उस डायलॉग को आपने मतरूक किया। आपने कहा कि अगर मैं इनसे बातचीत करूँगा तो मेरी सियासत ख़त्म होगी, यानी पॉलिटिक्स में से डायलॉग आपने ख़ुद निकाल दिया। उसके बाद यहाँ पर आपकी बस नहीं हुई। CPEC के ख़िलाफ़ आपने जो किया, आपके 4 साल में CPEC लिटरली मुंजमद हो गया, इट वॉज डॉर्मेंट, और उस पर बड़े शदीद तहफ़्फ़ुज़ात। आई एम प्रीवी टू दोज़ मीटिंग्स जिनमें ये कहा जा रहा था बार बार कि चाइनीज़ हमारे काउंटर पार्ट जो हैं वहाँ पे देवर टॉकिंग टू द पाकिस्तानी पीपल, उन सॉवरेन गारंटीज़ का जिक्र कर रहे थे जो मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में दी गई थी। बार बार हमें बता रहे थे। मैं इधर यहाँ पे पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल में एक ऑल पार्टी डायलॉग था जो CPEC के मुतल्लिक था, जिसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑफ सिंध, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑफ KP, उस वक़्त भी इमरान खान की गवर्नमेंट थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑफ PMLN, दे वर ऑल देयर। कमर ज़मान कायरा was on dais that day, एंड ही फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स के हवाले से और कर्ज़े के हवाले से उनकी बात में थोड़ी कन्फ्यूजन थी, जिसको SN इकबाल साहब दुरुस्त करना चाह रहे थे। तो वहाँ पर जो चाइनीज़ प्रोफेसर थे बीजिंग यूनिवर्सिटी में, उर्दू ज़ुबान के प्रोफेसर, बड़ी शुस्ता उर्दू बोलते थे, वो उठ के आए, उन्होंने खड़े होकर कहा, उन्होंने कहा देखें आप 2 बड़ी सियासी जमातों के मेरे नज़दीक ज़िम्मेदार लोग हैं, और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और कर्ज़े के दरमियान आप इस बहस में हैं कि ये क्या है।
لیکن میں آپ کو یہ بتانے آیا ہوں کہ اگر آپ کے ملک میں سیاسی عدم استحکام ہوگا تو معیشت آگے نہیں بڑھ سکے گی. اینڈ سمپل دس از اٹ. نظام آپ نے جو کرنا ہے آپ دیکھ لیں، لیکن یہ سی پیک اگر آپ کا رول بیک ہوتا ہے تو اس کے کانسیکوینسز یہ ہوں گے کہ پاکستان کے 10 سے 15 سال ضائع ہو جائیں گے. اینڈ دیٹ وی لٹرلی سو. اس کے ذمہ دار بھی آپ ہیں. پھر میں نے آپ کے وزیر خزانہ کو سنا، آپ کے وزیر خزانہ محسن لغاری کو اور اپنے خیبر پختونخوا کے وزیر خزانہ کو ٹیلی فونکلی یہ کہہ رہے تھے، وہ ان کی آواز شوکت ترین صاحب کی اگر پتال سے بھی آ رہی ہوگی تو میں اس آواز کو پہچانتا ہوں. محسن لغاری میرے قریبی دوست ہیں، میں نے ان کے ساتھ اسکول کے اندر 10 سال گزارے ہیں، اس اسمبلی میں 15 سال ان کے ساتھ گزارے ہیں. میرا ان سے ایک بہت گہرا رابطہ ہے. میں ان کی آواز پہ چوک ہی نہیں سکتا جو ان کی آواز ہے. میں نے وہ آواز سنی جب آپ انہیں کہہ رہے تھے کہ یہ پی ڈی ایم گورنمنٹ، عمران خان کا آپ کو حکم نامہ ہے کہ پی ڈی ایم گورنمنٹ اگر آئی ایم ایف سے بیل آؤٹ پیکج لے رہی ہے تو جو پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کی کہانی ہے، اگر یہ پیکج آ گیا تو پھر کہیں خدا نخواستہ وہ مذموم مقاصد کہ پاکستان ڈیفالٹ ہوگا تو آپ بطور وزیر خزانہ اس وقت پرویز صاحب کی یہاں گورنمنٹ تھی، کس کو بھولا ہے، کس کے حافظے میں سے یہ چیزیں نکل گئی ہیں؟ آپ خط لکھ کے دے دیں کہ صوبے وفاقی حکومت کے ساتھ نہیں ہیں. یعنی پہلے عدالت پہ حملہ 5 ججوں کے ذریعے ایک پولیٹیکل فیکشن کو بالکل تباہ و برباد کر دو، اس کے بعد پھر پارلیمنٹ کو متروک کر دو جہاں پر کوئی بات ہی نہ ہو سکتی اور ایک اکھاڑے کا منظر پیش کرے. اس کے بعد پھر آپ نے معیشت کو تباہ کرنے کا فیصلہ کیا، اس کو ڈیفالٹ کرنے کی بالکل دہانے پر لے گئے. اور جو پی یو ایل کے بلز تھے ان کے متعلق وہ کہتے کہ دیکھیں آپ ایک چیز 100 روپے کی خرید رہے ہیں اور اس کو 90 روپے میں آپ بیچ رہے ہیں، تو جو اس کی چیز اوپر کھڑی ہوتی جائے گی اس کے اوپر جو لاسز انکر ہو رہے ہوں گے تو وہ تو اکانومی میں ریفلیکٹ کریں گے. تو آپ نے آن پرپز ود ڈیزائن، پھر کس کو ندیم بابر کا قصہ بھولا، پھر کس کو قطر کی ڈیل کا قصہ بھولا، پھر کس کو ایل این جیز کا قصہ بھولا، پھر کس کو بھولا کہ کن لوگوں نے کتنے پیسے آپ کو دیے. نو بڈی ہیز فارگاٹن دیٹ. میں تو حیران ہوں آج کے موجودہ حکمرانوں کے اس رویے پر کہ اگر آپ کے خلاف صرف کرپشن کی بات پبلک میں اسٹک نہیں کر رہی، ٹھیک ہے عوام آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کے خلاف 3-4 فیصلے ہیں، میں بھی ان فیصلوں کے خلاف تھا. مجھے تو کسی نے کہا کہ بشرا بی بی پہ آپ بات کریں کیسے، میں کہا دیٹس اے پرسنل میٹر، پرسنل لائف، میں آئی وونٹ میک اے کمنٹ آن دیٹ. لیکن یہ فیصلے جو آپ ڈائس کے گھراؤ ہوتے ہیں تو وہ ایک عملی طور پہ لگتا ہے ایسے ہے کہ جیسے یہ جو 12 کروڑ اس صوبے کے، 5 کروڑ کسی اور صوبے کے، 3.5 کروڑ کسی اور صوبے کے، 2.5 کروڑ کسی اور صوبے کے، ان لوگوں کا ان ہاؤسز کے ساتھ، ان بجٹس کے ساتھ کہ ان کی صحت پر، تعلیم پر کیا پیسہ خرچ ہونا ہے، ان کے لیے کیا منصوبے بنیں گے، ان کو سننے سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے، اور تاکہ یہ اسمبلی اور پبلک کا کنیکشن ٹوٹے. اور اس کی بدترین شکل، یہ تو ایک بجٹس کی حد تک کہانی تھی کہ ایسا پاسٹ میں ہوتا رہا، لیکن اس کی جو بدترین شکل ہم نے دیکھی وہ پچھلے دور میں تھی جب 2018 سے یہ طے کر لیا گیا کہ اسمبلی میں بات نہیں ہو سکتی، یا جہاں بحث ہونی ہے، جہاں دلیل ہونی ہے، جہاں اہل حل و عقد نے بیٹھنا ہے، جہاں قانون پاس ہونا ہے، جہاں پر دلائل دیے جانے ہیں، وہاں پر صرف شور شرابہ ہوگا. لوگ ڈائس پر چڑھ کر ایک دوسرے کے اوپر جا کے حملہ آور ہوں گے، وہاں پر کئی مراد سعید ہوں گے، وہاں پر کئی ایسے ہوں گے جو لوگوں کے گریبانوں کو پڑیں گے، بات کرنے نہیں دیں گے. کسی طرف سے یہ ایسا نہیں تھا کہ آج آپ اپوزیشن میں ہیں تو یہ دیکھ رہے ہیں، نو دس از ناٹ دا کیس. یہ حکومت میں بھی تھے تو بالکل اسی طرح سے. میں پولیٹیکل پارٹی کی سائڈ سے نہیں، حقائق آپ کے سامنے رکھ کے بیان کروں. آپ سخت سے سخت بات کریں، تقریر کے اندر جتنی مرضی آپ تلخ بات کر لیں، ایز فار ایز اس میں گالی نہیں ہے، ایز فار اس میں آپ کسی کو کتا نہیں کہہ رہے. یہ دیکھیں کل جو وہاں پہ جلسے کے اندر بات چیت زبان کی استعمال کی گئی ہے، وفاقی وزراء کو کہا گیا ہے کہ یہ کتے ہیں. دیکھ لک ایٹ دس. یہ جس پر میں شور مچا رہا تھا، میں کہہ رہا تھا کہ یہ باتیں اس اسمبلی کے ایوان سے نکل کر گلی بازار میں جائیں گی، اس کے رد عمل آئیں گے. یہ آپ جو باتیں کر رہے ہیں، ان باتوں کے نتیجے میں آپ نے فیصلہ کر لیا ہوا ہے، سیلف رائٹیسنس کے پیڈسٹل پہ چڑھ کے آپ نے یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے کہ آپ درست ہیں اور باقی کوئی غلط ہے. اور کتنی غلط بات ہے. دیکھیں میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، صوبائی اسمبلی پنجاب کے 371 کے ایوان میں
ٹوٹل جو الیکشن پٹیشنز ہیں میں اس کو کیسے ریلیٹ کروں گا؟ یہ 45-47 کا جھگڑے کا اتنا شور ہے،